अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल करम से और आपकी दुआओं से खैरियत से ही हूं। आज का हमारा टॉपिक वेरी इंपॉर्टेंट और बड़े ही अच्छे तरीके से मैंने इसको क्लैरिफाई करने की कोशिश करूंगा। बहुत ही अहम टॉपिक है 9th में और FSC में MCQs के तौर पर ये अक्सर आता है। ये अगर आप एक मरतबा समझ लेंगे तो आपको ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे। तो मैंने इसको सिर्फ 3 रूल्स में जो है ना समझाने की कोशिश की है। 12 के 12 टेंसेस जो है ना उनकी चेंज द वॉइस अच्छे तरीके से आपको क्लियर होगी अगर आप लोग इन 3 रूल्स को तैयार कर लेते हैं। मैंने सिर्फ 3 रूल्स में जो है ना आपको समझाने की कोशिश की है और 12 के 12 टेंसेस के जो पैसिव हैं वो आपको एक्टिव से पैसिव हैं वो क्लियर हो जाएंगे। अब सबसे पहले जो है ना आपको पता होना चाहिए कि वॉइस क्या है। वॉइस आवाज़ को कहते हैं, साउंड को कहते हैं। किसी भी सेंटेंस की नेचर होती है, उसकी कोई आवाज़ होती है तो उसको 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। एक होती है एक्टिव, एक होती है पैसिव। एक्टिव वॉइस में मैं सिंपली आपको बताता हूँ, वजाहत में नहीं जाता कि एक्टिव में सब्जेक्ट एक्टिव होता है और पैसिव में जो है ना वो ऑब्जेक्ट क्या होता है वो एक्टिव हो जाता है। मिसाल के तौर पर वो फूल तोड़ता है, इसमें वो जो है ना सब्जेक्ट है और फूल क्या है ये ऑब्जेक्ट है। अब ऑब्जेक्ट अपनी जगह पर मौजूद रहता है, उसको हरकत में लाने के लिए सब्जेक्ट ज़रूरी होता है। अब आप इसको पैसिव बनाएंगे तो यूँ हो जाएगा कि सब्जेक्ट से फूल तोड़ा जाता है। मिसाल के तौर पर उससे फूल तोड़ा जाता है। अब ये नहीं है उसमें थोड़ी सी उसकी सुस्ती ज़ाहिर हो रही है कि कोई उसको प्रेशर है जिसकी वजह से वो फूल तोड़ा जाता है, लेकिन उसका कोई अपना शौक़ नहीं है। जब हम ये कहते हैं कि वो फूल तोड़ता है तो इसमें एक्चुअली ठीक है, सेंटेंस एक्टिव है, सब्जेक्ट एक्टिव है। क्योंकि जब कहेंगे कि फूल उससे तोड़ा जाता है, कोई उसका शौक़ नहीं है। ऐसे वो किताब पढ़ता है, किताब उससे पढ़ी जाती है, तो इसमें क्या है कि सब्जेक्ट जो है ना वो एक्टिव होता है, अदरवाइज़ क्या होता है पैसिव हो जाता है जब हम इसको पैसिव वॉइस में तब्दील करते हैं। इसके जो रूल्स हैं वो 3, वो कौन से हैं तो वजाहत के साथ इन रूल्स को मैं आपको समझाऊंगा और अच्छे तरीके से आपके जहन में बैठ जाएंगे। 5 मिनट लगेंगे आपको इसको याद करने में, या अगर मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो उसी वक्त आपको याद हो जाएंगे। तो ये रूल्स हैं। इन रूल्स के याद करने का फ़ायदा आपको ये होगा कि आपको ज़िंदगी भर चेंज द वॉइस नहीं भूलेंगे, कि उसमें ना ही आपको एक एक टेंस को क्लियर करना पड़ेगा। अक्सर ऐसा होता है कि जो टीचर होता है या स्टूडेंट्स होते हैं उनको किस तरीके से पढ़ाया जाता है, वो क्या होता है कि पहले प्रेजेंट इंडेफिनिट को पढ़ाया गया, फिर पास्ट इंडेफिनिट को, फिर फ्यूचर इंडेफिनिट को, इस तरीके से जो है ना वो पढ़ाए जाते हैं। मैंने सिर्फ 3 रूल्स में जो है ना इसको समझाने की कोशिश की है और इंशाल्लाह ये आपको समझ में आ जाए। पहले जो रूल नंबर 1 हम डिस्कस कर रहे हैं वो ये है कि जो सब्जेक्ट होता है वो ऑब्जेक्ट की जगह पर चला जाता है और उससे पहले बाई ला जाता है और उस सब्जेक्ट की हालत ऑब्जेक्टिव बन जाती है। दोबारा सुन लें, जो सब्जेक्ट होता है वो ऑब्जेक्ट की जगह पर रिप्लेस हो जाता है, उससे पहले बाय लग जाता है और उसकी हालत भी क्या हो जाती है ऑब्जेक्टिव हो जाती है। अब अगर के सब्जेक्ट है नॉन, वो तो तब्दील नहीं होगा, बाकी अगर प्रोनाउंस हैं वो तब्दील हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आई है तो वो तब्दील हो जाता है बाई मी में, ये क्योंकि प्रोनाउन है। वी है ये तब्दील हो जाता है बाय अस में। यू है बाय यू में। ही है बाय हिम में। शी है बाय हर में। दे है बाय देम में। इट है बाय इट में तब्दील हो गया। लेकिन अगर यहाँ पर ये नाम लिखा है मैंने असलम, ये बाय असलम में तब्दील हो गया, लेकिन इसकी हालत नाउन की हालत कभी तब्दील नहीं होती, नाउन वही नाउन ही रहता है। अब इसका जो दूसरा हिस्सा है पहले रूल का वो ये है कि जो ऑब्जेक्ट होता है वो सब्जेक्ट की जगह पर चला जाता है। वो तो सिंपल, उससे भी सिंपल है। इसमें तो बाई को हम एडिशन करते हैं, इजाफा करते हैं, उसमें ये इजाफा भी नहीं होता। अगर आई है, अगर मी है तो वो आई में तब्दील हो गया, अगर अस है तो वो वी में तब्दील हो गया, अगर यू है तो वो यू में ही रहेगा, क्योंकि यू की जो है ना फ़ैली और मफूली हालत सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस दोनों सूरतों में ये सेम ही होता है। हिम है तो वो ही में तब्दील हुआ, चेंज हुआ। हर है तो वो शी में तब्दील हो गया। देम है तो वो दे में तब्दील हो गया। और इट है तो वो इट ही रहा और असलम है तो वो असलम ही रहा। यानी नाउन ना इधर तब्दील होता है ना इधर ही तब्दील होता है। पहला रूल आपका यही हुआ कि आपने क्या करना है, सब्जेक्ट की ऑब्जेक्ट की जगह पर रिप्लेसमेंट करनी है, ऑब्जेक्ट की सब्जेक्ट की जगह पर। जब सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की जगह पर जाएगा तो उसके साथ बाई का इजाफा हो जाएगा। दूसरा जो हमारा रूल है वो बड़ा ही आसान है, लेकिन इसको समझना है अच्छे तरीके से आप लोगों ने। तो सारा जो बेस करता है ना, यानी चेंज द वॉइस जिस पर बेस कर रहा है वो यही रूल है। बाकी वो तो कॉमन है कि सब्जेक्ट रिप्लेस हो जाता है ऑब्जेक्ट से, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट की से रिप्लेस हो जाता है।
پورے ٹینسز جو بیس کر رہے ہیں وہ اسی رول پر کر رہے ہیں. اچھے طریقے سے آپ اس کو دیکھ رہے ہیں آپ لوگوں نے. اب اس میں یہ ہے کہ ورب کی سب سے پہلے یہ ہے کہ ہم نے اس میں لگانے ہوتے ہیں ہیلپنگ ورب. سبجیکٹ تو ریپلیس ہو گیا, آبجیکٹ بھی ریپلیس ہو گیا. اب ہم نے لگانے ہوتے ہیں ہیلپنگ ورب لگانے ہوتے ہیں کہ ہیلپنگ ورب ہم نے اس تبدیل کرنے ہوتے ہیں. پہلے نمبر پر یہ ہے کہ جو ورب کی ہماری پہلی فارم ہے, ورب کی پہلی فارم اگر آئی ہوئی ہے کسی سینٹینس کے اندر, کوئی ہیلپنگ ورب نہیں آیا ہو, صرف آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کی پہلی فارم آ گئی ہے ورب کی, تو آپ نے آنکھیں بند کر کے از ایم آر لگا دینا ہے. وہ دیکھنا ہے کہ آئی آیا ہوا ہے تو ظاہر ایم لگائیں گے, ہی آیا ہوا ہے تو از لگائیں گے, شی آیا ہوا ہے تو از لگائیں گے, دے آیا ہوا ہے تو آر لگائیں گے. وہ علاوہ چیزیں ہیں, لیکن آپ نے کیا لگانا ہے, از ایم آر, ان میں سے کوئی ایک چوز کرنا ہے. دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ اگر ڈو ڈز آیا ہوا ہے اور اس کے ساتھ پہلی فارم آئی ہوئی ہے, یعنی ورب کی پہلی فارم ہے اور اس کے ساتھ ڈز ناٹ آ گیا, ڈو ناٹ آ گیا, سوالیہ فکرہ انٹروگیٹو ہے, تو اس میں آپ نے ڈز شروع میں دیا ہوا ہے اس نے سینٹینس کے اندر, تب بھی آپ نے از ایم آر ہی سلیکٹ کرنا ہے. ایسی صورت میں بھی کہ یعنی ورب کی پہلی فارم ہے اور ڈو ڈز آیا ہوا ہے. دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ ورب کی اگر سیکنڈ فارم آئی ہوئی ہے تب آپ نے واز ورب چوز کرنا ہے. ورب کی اگر سیکنڈ فارم آئی ہوئی ہے تب آپ نے واز لگا دینا ہے. اور اسی ورب کی یہاں پر ایک اہم پوائنٹ ہے کہ اگر اسی ورب کی پہلی فارم کے ساتھ اگر ڈڈ آیا ہوا ہے, وہاں پر تھا کہ پہلی فارم کے ساتھ ڈو ڈز, لیکن یہاں پر ہے کہ ورب کی پہلی فارم کے ساتھ ڈڈ آیا ہوا ہے, ایسی صورت میں آپ نے واز ورب لگا دینا ہے. اور اس کے بعد نیکسٹ اگر ویل ہے, شیل ہے, مے ہے, مائٹ ہے, یہ سارے ہیں ماڈل ورب. ان ساروں کے ساتھ آپ نے صرف بی کا اضافہ کر دینا ہے بس. ویل ہے تو ویل بھی, شیل ہے تو شیل بھی, مے ہے تو مے بھی, مائٹ ہے تو مائٹ بھی, کین ہے تو کین بھی, ہیز ٹو, ہیو ٹو, یہ بھی میں نے ان کے ساتھ ماڈل ورب کے ساتھ ایڈ کر دیے, ہیز ٹو, ہیو ٹو, ہیڈ ٹو. اب یہ مجبوری والے سینٹینسز ہوتے ہیں, ان کے اندر بھی آپ نے بی کا اضافہ کرنا ہوتا ہے. یعنی یہ ٹینسز 12 ٹینسز کے بھی ہٹ کے ہوتے ہیں, ماڈل ورب کا یوز ہے یا چاہے یہ بھی ہے, یہ میں نے ایک ساتھ اس کے ساتھ ایڈ کر دیا ہے. اب اس میں ہیز ٹو, ہیو ٹو, ہیڈ ٹو, ول ٹو, ول ہیو ٹو, شیل ہیو ٹو, یہ بھی اسی کے اندر شامل ہے. ان سب کے ساتھ ہم نے بی کا اضافہ کر دینا ہے. اور نیکسٹ آتے ہیں کہ اگر پہلے سے ہی از ایم آر آیا ہوا ہے, پہلے سے یعنی سینٹینس کے اندر از ایم آر آیا ہوا ہے, دے آر پلینگ کرکٹ, اب اس میں از ایم آر آیا ہوا ہے, ایسی صورت میں آپ نے از ایم آر پلس بینگ لگا دینا ہے. ایسے ہی اگر واز ور آیا ہوا ہے, واز ور پلس بینگ, ویل بھی, شیل بھی آیا ہوا ہے, اس طرح کے یعنی جو کنٹینیوس کے ٹینس ہوتے ہیں پیسے وائس میں ان کا استعمال نہیں آتا, نہ ہی آپ کے سلیبس میں شامل ہے. لیکن اگر آ جائے تو ایک آپ کو رول کا پتہ ہونا چاہیے کہ اگر ویل بھی, شیل بھی آئے ہوئے ہیں تو ویل بھی, شیل بھی پلس بینگ. ایسے ہی ہیز بین, ہیو بین, ہیڈ بین, یعنی یہ کنٹینیوس کے فکرے ہوتے ہیں, پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس کے یا پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس کے یا فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس کے, اس کے بھی جو ہے نا وہ جو ہے نا آپ کو چینج دا وائس نہیں کہتا, آپ کے سلیبس میں شامل نہیں ہوتے. لیکن اگر آ جاتے ہیں تو اس صورت میں بھی آپ نے بینگ کا اضافہ کر دینا ہے. ہیز بین بینگ, ہیڈ بین بینگ, ول ہیو بین بینگ, شیل ہیو بین بینگ, اس میں ساروں میں آپ نے کیا کرنا ہے, بینگ کا اضافہ کر دینا ہے. نیکسٹ ہے آپ کے پاس اگر یعنی پرفیکٹ کے ہیلپنگ ورب آئے ہوئے ہیں, ہیز ہے, ہیو ہے, ہیڈ ہے, ول ہیو ہے, شیل ہیو ہے, ایسی صورت میں آپ نے صرف بین کا اضافہ کر دینا ہے بس. تو یہ آپ کا پہلا جو دوسرا رول ہے وہ مکمل ہو گیا. اس رول کے اندر تمام ٹینسز آ جاتے ہیں, اس کے علاوہ آپ کے جو ہیز ٹو ماڈل ورب ہیں, پاسبلٹیز والے سینٹینسز ہیں, وہ بھی اس میں آ جاتے ہیں. تو یہ سارے آپ کے مین ہوتا بھی یہی ہے کہ اس میں ہیلپنگ ورب کون سا لگانا آتا ہے. یہیں آپ پر جو ہے نا بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ اب ہیلپنگ ورب کون سا لگائیں, اور یہیں پر غلطی کرتے ہیں. تیسرا جو ہمارے پاس رول ہے وہ بڑا ہی آسان ہے, سمپل رول ہے, وہ یہیں آپ کو یاد ہو جائے گا کہ جتنی بھی فارمز ہوتی ہیں نا ورب کی, جتنی بھی آل فارمز آف ورب ول بی چینج انٹو تھرڈ فارم آف ورب. جتنی بھی فارمز ہوتی ہیں ساری کی ساری فارمز آپ نے تھرڈ فارم میں تبدیل کر دیں. پہلی فارم ہے تو تھرڈ میں, دوسری ہے تو تھرڈ میں, تیسری ہے تو تھرڈ میں, یعنی اور اس کے بعد پریزنٹ پارٹیسپل ہے جس کو چوتھی فارم بولتے ہیں, تو وہ بھی آپ کی جو ہے نا کس میں تبدیل ہو جاتی ہے, آپ کی تھرڈ فارم میں تبدیل ہو جائے گی. یہی رولز کو, اس رولز کو جب یہ آپ کے سامنے ہوں گے, آپ کوئی بھی سینٹینس اٹھائیں
آپ کے لیے بنانا آسان ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر اب ہمارے پاس ایک سینٹینس ہے، ہی ڈڈ ناٹ پلے ہاکی۔ اب یہاں پر دیکھیں، یہ ہمارے پاس سینٹینس ہے، ہی سبجیکٹ ہے، یہ ڈڈ ناٹ اس کا جو ہے نا ہیلپنگ ورب ہے، پلے مین ورب ہے، اور ہاکی جو ہے نا اس کا آبجیکٹ ہے۔ ظاہر ہے یہ ادھر آ گیا، ہاکی ریپلیسمنٹ ہو رہی ہے، یہ وہاں چلا گیا، یہ تبدیل ہو گیا بائی ہم میں۔ پہلا رول ختم ہو گیا اس کا۔ پہلا رول یہی تھا نا، سبجیکٹ آبجیکٹ کی جگہ پر آبجیکٹ، سبجیکٹ کی جگہ پر بائی کا اضافہ، یہ آپ دیکھ رہے ہیں اضافہ بھی ہو گیا ہے۔ اب اس میں ہم نے لگانا ہے ہیلپنگ ورب، کہ ہیلپنگ ورب ہم اس میں کون سا لگائیں؟ تو اس میں سادہ ہے کہ یہ ڈڈ ناٹ آیا ہوا ہے، یہ ڈڈ کا استعمال ہو گیا، اور فارم کون سی ہے؟ پہلی ہے۔ ادھر دیکھیں، ڈڈ ہو اور فارم پہلی ہو تو کون سا ہیلپنگ ورب لگاتے ہیں؟ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ ڈڈ ہے اور فارم ورب کی پہلی ہے، اور اس میں ہم نے کیا لگانا ہے؟ واز ورب۔ تو ہاکی کے ساتھ ور آئے گا یا واز آئے گا؟ ہاکی واز۔ نیکسٹ جو ہے نا دوسرا رول ہمارا کمپلیٹ ہو گیا۔ اب ہمارا تھرڈ رول ہے کہ جتنی بھی فارمز آف ورب ہیں وہ ساری کی ساری تھرڈ میں تبدیل ہو جائیں گی۔ اب پلے ہے تو کس میں تبدیل ہو جائے گی؟ سیکنڈ بھی اس کی پلیڈ ہے، تھرڈ بھی اس کی پلیڈ ہے، پلیڈ میں چینج ہو گیا۔ ہاکی واز پلیڈ بائی ہم۔ تو آسانی کے ساتھ جتنے بھی آپ جس سینٹینس کو اٹھائیں گے، جس ٹینس کو اٹھائیں گے، وہ سارے اسی رولز کے تحت بنیں گے۔ یہ اگر آپ کو رولز تیار ہو گئے تو آپ کو چینج دا ویز تیار ہو گیا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کے لیے جو ہے نا فائدہ مند ثابت ہوا ہوگا۔ نیکسٹ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔